السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج بروز جمعہ لنگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام کیا گیا، جس میں غریب اور مستحقین کو کھانا کھلایا گیا، جس کو اسپانسر کیا ہے فریدہ بیابانی صاحبہ نے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے اس کار خیر کو قبول فرمائے. ایف ایم ایس ویلفیئر ٹرسٹ کے اس لنگر رسول کو ہمیشہ کے لیے قائم رکھ، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ محترمہ فریدہ بیابانی صاحبہ کی ہر پریشانیوں کو دور فرما اور اس لنگر رسول کو قبول فرما. والسلام علیکم.